और सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब खपे संगत मैं है इम्तियाज मीर। पाकिस्तानी गवर्नमेंट पाक फौज हमेशा अमन जो मुजाहिरो क्यों आहे ऐं हमेशा बार बार अफगान गवर्नमेंट खे चयो वियो आहे त तव्हांजी सरज़मीन इस्तेमालु थिए थी। उहे टेररिस्ट पाकिस्तान जे अंदरि रही करे ॿ ॾींहं अॻु में बि हिकु इंतिहाई अफ़सोसनाक जहिड़े तरीक़े सां अफ़सर सोल्जर्स खे शहीद कियो वियो, पाकिस्तान उन जो जवाबु ॾिनो आहे। अफ़गानिस्तान जी बॉर्डर सां गॾु जेके सेफ हेवन्स आहिनि उन दहशतगर्दनि जूं उनखे टारगेट कयो वियो आहे। मूंखे टेलीफोन ते ज्वाइन कियो आहे दिफाई तज्जिया निगार हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब मेरे साथ हैं। ब्रिगेडियर साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू। ब्रिगेडियर साहब, आपको पता है कि बार बार गवर्नमेंट की तरफ से पाकिस्तान आर्मी की तरफ से बार बार अफगानिस्तान गवर्नमेंट को ये कहा गया, बताया गया कि आपकी सरजमीन इस्तेमाल हो रही है पाकिस्तान के खिलाफ। 2 दिन पहले भी एक बड़ा अफसोसनाक वाकया हुआ। जिस तरह हमारे शुहदा, आपको पता है, जिस तरह हमारे अफसर हों, सोल्जर्स हों, उनको शहीद किया गया, क्या कहेंगे? ये पहला हमला तो है नहीं। इससे पहले डेरा इस्माइल खान में से किस्म का हमला हुआ और इससे पहले ये हमले जो है लगातार पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के हमले जारी है और इसको बारहा पाकिस्तान की हुकूमत ने पॉइंट आउट किया है अफगानिस्तान की हुकूमत को कि जी आपकी सरजमीन जो वो इस्तेमाल हो रही है पाकिस्तान के अंदर हमलों के लिए, जिसमें पाकिस्तान के शहरी भी और पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्स के अफराद भी जो वो शहीद हो रहे। अफगानिस्तान की हुकूमत बजाय इससे कोई एक्शन ले, वो रिटेलिएशन में एक जवाब दे देती है कि जी आप अपने इंटरनल डायनामिक्स को ठीक करें। अब चले अगर ये मानते हैं कि हमारी इंटरनल डायनामिक्स को हमें ठीक करने की जरूरत है, जो हमें है, लेकिन जब हाफिज गुल बहादुर आके ये कहता है कि जी हमला मैंने करवाया है, तो पूरी दुनिया को पता है और दुनिया में वो लोग जो नॉलेज रखते हैं दहशतगर्दी के बारे में उनको पता है कि हाफिज गुल बहादुर के, हाफिज तो नहीं कहना चाहिए, वो गलीज गुल बहादुर के और अफगानिस्तान के अंदर जो हक्कानी नेटवर्क है और जो हक्कानी और उसकी जो एफिलिएट्स हैं उनके आपस में बड़े क्लोज ताल्लुकात हैं। और वो ये जो गुल बहादुर है तमाम की तमाम डायरेक्शन, फाइनेंसेस, हथियार अफगानिस्तान के अंदर रहते हुए हक्कानी नेटवर्क से और अफगानिस्तान की हुकूमत से हासिल करता है। अफगानिस्तान की हुकूमत के अंदर बहुत सारे और भी एहलकार है जो उनके वर्क सर्विंग मिनिस्टर हैं, जबीउल्लाह मुजाहिद और उनका जो कलीग है, उनके बहुत क्लोज ताल्लुकात है इस पाकिस्तान के अंदर जो TTP जो दहशतगर्दी की तंजीम है और जो पाकिस्तान के अंदर जो कुछ बार बार हमले होते हैं उनका बाइस बन रही है। तो पाकिस्तान अब देखिए अभी रिपोर्ट्स आ रही है कि पाकिस्तान ने पाकतिया में खोद के इलाके में वहां पे कुछ ऐसे दहशतगर्दी के सेंटर है, लोग जो इन्वॉल्व है, वहां पे हमला किया। तो बात यह है कि जब तक आप इस लड़ाई को बुरे की सरजमीन तक नहीं लेके जाएंगे और उन टारगेट्स को हर्ट नहीं करेंगे। पिछले दिन आपको याद है कि ईरान ने पाकिस्तान के ऊपर एक मिसाइल हमला किया था, ये कहते हुए कि यहाँ पे जिंदुल्ला के लोग बैठे हुए। पाकिस्तान ने उस जगह को टारगेट किया जहाँ पे जिंदुल्ला के लोग वाकई बैठे थे, जिसको ईरान की गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट किया कि जो वहाँ पे जो लोग मारे गए उनका ताल्लुक जो है हमारे शहरी नहीं है, वो बाहर के बलूचिस्तान के शहरी थे। इसी तरह यहाँ से भी लोग भाग के जो अफगानिस्तान के अंदर पाकतिया में, नूरिस्तान में, खोद के अंदर बैठे हुए, उन्होंने अपने बाकायदा दहशतगर्दी के अड्डे बनाए हुए हैं, हेडक्वार्टर्स बनाए हुए हैं। तो हमें एक तो दुनिया को एंगेज करने की जरूरत है। ये जब हमले रुकेंगे नहीं। देखिए इससे पहले एक ट्रूस चल रहा था पाकिस्तान दहशतगर्दी तंजीम और का एक कमिटमेंट होती थी उनकी, एक रोके जी अफगानिस्तान अपना एक अनडिक्लेयर्ड किस्म का ट्रूस था कि रमजान के दिनों में जो है वो हमले नहीं करते, पाकिस्तान फौज भी रमजान के दिनों में कोई कार्रवाई नहीं करती। लेकिन अब जो रमजान के अंदर और सहरी के टाइम पे जो हमला हुआ है, इसका मतलब जो हमला को प्लान करने वाले वो किसी तौर पर मुसलमान नहीं है, बल्कि वो उनके एजेंट्स है जो लड़ रहे हैं CIA के लिए या रॉ के लिए, या जो इंडिया के अंदर जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की वारदातें हो रही है। तो इसको एक डिप्लोमेटिक लेवल पे भी, सफारती लेवल पे भी, डिफेंस लेवल की, पेंटागन से भी जो वहां से निकल के गए, जो हथियार छोड़ के अमेरिकन फोर्सेस गई थी, जो इन दहशतगर्द तंजीमों को सप्लाई किया अफगानिस्तान की हुकूमत। तो एक इन तमाम इश्यूज को, जो बहुत सारे कोलैटरल इश्यूज हैं, इनको लेके हमको एक बहुत प्रोएक्टिव स्टांस लेने की जरूरत है और इसके साथ साथ हमें उन ऑपरेशन का दायरा कार भी बढ़ाना चाहिए जो ऑपरेशन जो है दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान आमने। अब ये कोई कहने की बात तो नहीं है, एक दफा आपने कह दिया आवाज में कि जी एक लेफ्टिनेंट कर्नल शहीद हो गया, कैप्टन राजा, उनके बारे में उनकी नमाज जनाजा पढ़ा दी गई, हमने उनके लिए ग्रेटिट्यूड के
الفاظ دیے. یہ کوئی ریمیڈی تو نہیں ہے نا چیز کی. ریمیڈی تو یہ ہے کہ اس کے ان لوگوں کی شہادت کا بدلہ لیا جائے اور ان سے ڈبل لوگوں کو جہنم واصل کیا جائے, جو دہشت گردی کی اور دہشت گردوں کے جو کمانڈر ہیں, جو لوگ انوالو ہیں, جو پلانر ہیں, ان کے خلاف کارروائی کی جائے. یہ اسٹوری اس طرح تو اینڈ نہیں ہوتی کہ آپ نے دفنا دیا اور جو پھولوں کی چادر چڑھا دی تو اسٹوری ختم ہو گئی. یہاں پہ ہمیں اپنے اندر جو کمزوریاں ان کو بھی دیکھنا بہت ضروری ہے. غزنفر صاحب, جس طرح آپ نے کہا کہ اسپانسرڈ کیا جائے, ایک کوارڈینیٹڈ یہ چیزیں ہوتی ہیں پاکستان کے اندر, جس طرح آپ نے اشارہ بھی دیا را کی طرف اور افغانستان گورنمنٹ کی طرف بھی آپ نے اشارہ دیا, اور پاکستان نے ہمیشہ یہ چاہا ہے کہ افغانستان پیسفل ہو, کیا کہیں گے؟ افغانستان تو پیسفل ہو گیا نا. آپ دیکھ رہے ہیں افغانستان کے اندر بہت انسیڈنٹ کم ہو گئے ہیں, اس لیے کہ افغانستان اپنے اندر کا جو دہشت گرد ہے وہ پاکستان کے اندر ایکسپورٹ کر رہا ہے. اور افغانستان کے اندر ڈالر کی پرائز دیکھیں اور پاکستان کے اندر ڈالر کی پرائز دیکھیں, کتنا فرق ہے. افغانستان میں آپ کی آج بھی فروٹ آپ کو جو ہے وہ سستا ملتا ہے, پاکستان کے اندر ٹرپل ٹائم پہ مل رہا ہے. افغانستان کے پاس ڈالر آ رہے ہیں, پاکستان کے پاس ڈالر نہیں آ رہے. تو افغانستان تو کمپیریٹیولی پیسفل اس لیے ہو گیا کہ انہوں نے اپنا تمام گن جو ہے وہ پاکستان میں شفٹ کر دیا, اور پاکستان جس نے افغانستان کے امن کے لیے کارروائی کی وہ نشانہ بنا ہوا ہے. اس لیے کہ وہاں پہ چلے جس قسم کی گورنمنٹ, آپ کو اس اینگل سے بھی دیکھنا ہے کہ افغانستان کے اندر ایک حکومت تو طالبان کی چل رہی ہے نا. ہمارے ہاں پچھلے دنوں سے کیا چیز ہو رہی ہے, پہلے وہ پی ڈی ایم آئی, پہلے وہ رجیم چینج ہوا, ایک حکومت آئی, اس کی پرفارمنس آپ نے دیکھی, انہوں نے کس طرح ڈالر کی تباہی کی, کس طرح اس کے پولیٹیکل انسٹیبلٹی وہ لے کے آئے. اس کے بعد ایک کیئر ٹیکر حکومت آئی جو نان فنکشنل گورنمنٹ تھی. کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا تو کوئی رسپانسبلٹی نہیں ہے کہ پالیسی ساتھ کام کرے یا پالیسی لیول پہ کوئی چیزیں کرے. اب آپ کے یہاں رجیم تھی, اب دوبارہ تبدیلی ہوئی ہے, ایک اور حکومت ہے. یہ جو چیز جو وائڈ ہے, جو یہ گورننس کا جو گیپ ہوتا ہے, گورننس کے اندر جو ویکنیسز ہوتی ہے اور گورننس کے اندر جو کرپشن ہوتی ہے, اس کا فائدہ اسی قسم کے ایلیمنٹ اٹھاتے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ ان کے خلاف کارروائی کا لیول تو کوئی ہے نہیں. تو پاکستان کے اندر جو کچھ چیزیں ہو رہی ہے, میں آپ سے عرض کر رہا ہوں نا, جیسے آپ یہی دیکھیے کہ یہ گاڑی کہیں تو تیار ہوئی ہوگی نا, یہ لوگ کہیں تو ٹرینڈ ہوئے ہوں گے. اور میں یہ مانتا ہوں کہ جو علاقہ ہے میر علی بنو سے لے کے میر علی اور عیسیٰ خیل فورس پر حسو برج جو ہے, اور میر علی بازار جو ہے, اور یہ اسپلغہ کی جو جگہیں ہیں, عیدہ جو جگہ ہے, یہ بہت ٹربلسم علاقہ رہا ہے. یہ ہمیشہ سے ٹربلسم رہا ہے کیونکہ یہاں پہ طالبان کے ایفیلیٹس بھی بہت ہیں, اور یہاں پہ جو ان رجسٹرڈ افغان مہاجرین ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے. ہم ان رجسٹرڈ افغان مہاجرین کو نہیں, ہم کہتے ہیں کہ ہم بہت بڑی قوت ہے, بڑی قوم ہے. ان رجسٹرڈ افغان مہاجرین کو تو ہم واپس نہیں بھیج سکے. وہاں تو 3 امریکہ کے وفد آئے تو ہم بیٹھ گئے جھاگ کی طرح کہ جی اچھے ان کو نہیں. تو جب آپ دہشت گردوں کو اپنے اندر پال رہے ہیں ہم, اور وہ پل رہے ہیں ہمارے پیسے کے اوپر, تو پھر وہ اسی قسم کی کاروائیاں کریں گے نا. اب یہاں پہ انٹیلیجنس کدھر تھی, کیوں نہیں پتا چلا کہ جی کہاں گاڑی, یہ دوسری دفعہ گاڑی کا واقعہ ہوا ہے نا بھائی. اس سے پہلے ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی یہی ہوا تھا. تو وہاں پہ جو چیزیں ہیں جو آپ کو کلیکشن کرنی چاہیے, جو پرائر وارننگ ہونی چاہیے, جو تھریٹ پرسپشن ہونی چاہیے, وہ ان کا کوئی وجود ہی نہیں نظر آ رہا. برگیڈ صاحب, آپ خود ایک سولجر رہے, آپ کو پتا ہے کہ ٹیررزم کے حوالے سے پاکستان کی ایک بہت بڑی قربانی ہے. 9/11 کے بعد سب سے زیادہ شہادتیں ہمارے نوجوانوں نے, معصوم لوگوں نے دی ہے. ہماری اکانومی پہ اس کا اتنا برا اثر پڑا ہے. آپ کو پتا ہے کہ یہ کوئی شارٹ ٹرم وار تو ہے نہیں, لانگ ٹرم وار ہے ٹیررزم کے خلاف. کیا کہیں گے بھائی؟ یہ لانگ ٹرم ہو گئی نا. اب کب سے ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں؟ جب آپ کو پتا ہے اگر ایکچولی آپ ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں جائیں گے تو دہشت گردی تو ہماری شروع ہوگی شیعہ سنی فسادات سے شروع ہوگی تھی. جب لشکر جنگی اور سپاہی محمد بن گئے تھے, اس زمانے میں مذہب کے نام پہ اور مسلک کے نام پہ کتنی وارداتیں ہوئی. مسجدوں میں حملے ہوئے, امام بارگاہوں میں حملے ہوئے, قبرستانوں میں حملے ہوئے. تو ہم تو کانسٹنٹ ہو. اس کے بعد پھر 9/11 ہو گیا. اس کے بعد پھر وہ افغانستان کے اندر امریکہ کے ساتھ مل کے ہم نے جنگ لڑی, اس کا فیکٹ جتنا ہے وہ پاکستان کے اوپر آیا. پھر ہمارے 9/11 کے بعد ہوا. ہلری کلنٹن نے نہیں کہا تھا, آپ نے سنا ہوگا, اس نے کہا تھا کہ پاکستان کے دہشت گرد علاقوں میں یا ٹرائبل علاقوں میں جنگ ہو رہی ہے وہ امریکہ کی غلط فارن پالیسیز کی وجہ سے ہو رہی ہے. ہم اس کا بھی شکار ہوئے. تو اب کب تک ہم اس جنگ کو, جب تک ہم ایک کریڈیبل سسٹمیٹک آپریشنل اینڈ پولیٹیکل اسٹریٹجی نہیں کہیں گے. اب آرمی آپریشن کرتی ہے, آپریشن تو وہ کرتی ہے, انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوتے ہیں, آپریشنل اسٹریٹجی امپلیمنٹ ہوتی ہے. لیکن میں نے آپ سے کہا نا, پولیٹیکلی بھی تو آپ کو اس کی بیک اپ چاہیے نا, کہ اگر آپ نے افغان مہاجرین کو, رجسٹرڈ لوگوں کو یہاں سے واپس بھیجنا ہے جو کرمنالٹی میں انوالو ہیں, تو وہ ان کو تو پولیٹیکل گورنمنٹ نے واپس بھیجنا ہے نا.
وہ جب آپ امریکہ کے پریشر کے اوپر آپ جو کہہ رہے ہیں کہ پولیٹیکلی بات جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو پتا ہے افغانستان ہو اور یا فورن جو بھی چیزیں ہیں ان میں سب سے زیادہ پالیسی جو ہوتی ہے وہ پاکستان آرمی کی اور اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی ہوتی ہے، اس کے اوپر جو بھی سیاسی جماعت آتی ہے اس کے اوپر عمل کرتی ہے. اس کا پولیٹیکل سلیوشن تو نہیں ہے. پولیٹیکل سلیوشن پہلے بھی آپ کو پتا ہے بڑے ایگریمنٹس ہوئے اس کے اوپر عمل نہیں ہوا. ملٹری سلیوشن ہے. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اسٹریٹجی کے 2 اسپیکٹ ہوتے ہیں، ایک آپریشنل اسپیکٹ ہوتا ہے اور ایک ایڈمنسٹریٹو اسپیکٹ ہوتا ہے. آپریشنل اسپیکٹ امپلیمنٹ کرنے کے لیے واقعی آپ کی آرم فورسز اور صرف آرم فورسز ہی نہیں، جتنے بھی لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں جس میں پولیس بھی شامل ہے، جس میں رینجرز بھی شامل ہے، ایف سی بھی، وہ اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. لیکن اس کو بین الاقوامی لیول پہ ڈپلومیٹکلی اور پولیٹیکلی اس کو، جیسے اب اگر افغانستان نے کہا ہے کہ جی ہماری سرزمین استعمال نہیں ہوگی، تو انہوں نے امریکن کے سامنے کہا ہے نا یہ اب سرزمین استعمال ہو رہی ہے. ہم کیوں نہیں امریکہ کو پریشرائز کرتے کہ وہ افغان گورنمنٹ کو روکے کہ جی ان کی سرزمین استعمال نہ ہو، اس لیے کہ ہمارے یہاں افیکٹو گورنمنٹ نہیں. اب آپ کو آپ کے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کی بات تو کوئی نہیں سنے گا نا، اس کی بات تو کوئی نہیں، اس کا اب انفلوئنس نہیں ہوگا نا. تو کہنے کا میرا مطلب ہے کہ اس میں دیر از اے ڈسکنیکٹ بٹوین 2 تھنگس، جس کی وجہ سے ہم آپریشنلی تو کام کر رہے ہیں. اب آج بھی آپ نے جو جہازوں سے فائر کر دیا، 60 ٹیررسٹ بھی مار دیے. ہر روزانہ آپ دیکھتے ہیں کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوتے ہیں، سینیٹائزیشن آپریشن ہوتے ہیں. لیکن میں نے آپ سے کہا نا کہ جو آپ کے اندر جو دہشت گرد پل رہے ہیں ان رجسٹرڈ افغان مہاجرین کے روپ میں، جو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں ان آپریشنز کو، جو سیف ہیونز پرووائڈ کرتے ہیں، جو سیف ہاؤسز پرووائڈ کرتے ہیں، جو دہشت گردوں کو اپنے اندر رکھتے ہیں، جہاں یہ گاڑیاں تیار ہوتی ہیں، اس کے خلاف تو آپ کا سوشل جو جو ہے اپنا سول انٹیلیجنس نیٹ ورک، اس کو بھی آپ نے جنریٹ کرنا ہے نا. جو پٹھان وہاں جا کے پتہ کریں کہ اس علاقے میں کیا ہو رہا ہے، وہ تو لیک ہے نہیں. سارا کچھ آپ ڈال دیتے ہیں اپنا فوج کے اوپر، تو فوج نے تو ایک حد تک تو لڑنا ہے جو وہ لڑ رہی ہے. تو یہ چیزیں پاکستان کے اندر یہ چیزیں ہیں جو جن کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ نے دہشت گردی کی جنگ کو کسی ٹائم پہ جانوں کے ضیاع سے بچنا ہے، اس قسم کے جو پریشیس آفیسرز ہیں جو اتنے ٹریننگ کر کے آتے ہیں، جو کمیٹڈ لوگ ہیں، آج بھی انہوں نے ایک پریشر لیا ہے کہ اس چیک پوسٹ پہ حملہ ہوا. اگر اس چیک پوسٹ پہ حملہ نہ ہوتا تو اللہ نہ کرے وہ آ کے پشاور میں حملہ ہو جاتا اگر آپ اس کو نہ روکتے. تو ان کو پشاور، کوہاٹ، پنڈی، فیصل آباد مین سٹیز میں حملے کو بچانے کے لیے یہ لوگ اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں، جس کو ریکگنائز کرنا بڑا ضروری ہے. اور اس کو ریکگنائز کر کے اس کے حساب سے آپ چھوڑ دیں باقی چیزوں کو. اس وقت اس چیز پہ توجہ دیں جو پاکستان کا کرنٹ تھریٹ ہے، اور تھریٹ بہت بڑا ہے اور اس کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. یہ ریئلائز کرنا پڑے گا ہمارے لوگوں کو. اگر نہیں ریئلائز کریں گے تو آئی ایم سوری ٹو سے اسی طرح کی چیزیں جو وہ میں اور آپ رپورٹ کرتے رہیں گے. بڑی مہربانی بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی صاحب کا پوائنٹ آف ویو تاں جے سامنے آयो جے کہ ریفیوجیز آہن وہ فیسلیٹیٹ کرن دا. جنرل صاحب بریگیڈیئر صاحب جو پوائنٹ آف ویو نہ بریک جو ٹائم تھو بریک کھاں پو تھا جو ڈسکشنز کرتے. ویلکم براعظم. ٹیلی لائن پہ جوائن کیا ہے سابق گورنر سندھ ہیں جنرل ریٹائر معین الدین حیدر صاحب، ڈیفینس اینالسٹ ہیں. محترم جناب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. بہت شکریہ میر صاحب. جنرل صاحب بڑا افسوس، آپ کو پتا ہے یہ پہلا حملہ نہیں ہے پاکستان کے اندر، اس سے پہلے بھی حملے ہوتے آئے. گورنمنٹ کی طرف سے کچھ عناصر ہیں جو طالبان گورنمنٹ کی طرف سے وہ اسپانسر کر رہے ہیں، سپورٹ کر رہے ہیں، ایکسپورٹ کر رہے ہیں یہ دہشت گردی پاکستان کے اندر، کیا کہیں گے؟ جی ہاں، یہ بہت افسوسناک بات ہے کہ افغانستان جو ہمارا برادر ملک پڑوسی ہے اور اس کے لیے پاکستان نے بے انتہا قربانیاں دی ہیں اور ان کے کئی لاکھ لوگوں کو ہم نے اپنا سالہ سال تک مہمان رکھا ہے. ابھی بھی بہت ان کے یہاں پر لاکھوں لوگ موجود ہیں اور ہم نے دکھ اٹھائے ان کی خاطر. تو ان کو چاہیے کہ اب انہوں نے جو وعدہ کیا ہے کہ ان کی اپنی سرزمین ہم کسی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے ٹیررزم کے، تو اس وعدے کو سچا کر کے دکھائیں. اور جب وہ پورے مطلب روس کو شکست دے سکتے ہیں، امریکہ نیٹو کو شکست دے سکتے ہیں، تو یہ جو آدمی کیوں نہیں ان کے جو ہے جو وہاں سے حملے کر رہے ہیں ان کو کیوں نہیں کنٹرول کر سکتے ہیں.
صحیح جنرل صاحب، آپ کو پتا ہے کہ پاکستان آرمی کی طرف سے ہمیشہ ریٹالیشن ہوئی ہے، لیکن جب تک ان کے خلاف کوئی حملہ ہوا ہے، جس طرح ایران نے کیا اس کو جواب بھرپور دیا گیا، اس دفعہ یہ بھرپور جواب دیا گیا ہے اور پوری دنیا کمیونٹی کو یہ بتایا گیا ہے کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے، اگر وہاں دہشت گردی ہوگی جو ان میں انوالو ہوگا اس کو پورا جواب دیا جائے گا، کیا کہیں گے؟ جی ہاں، یہ تو اسٹیبلشڈ ایک اپنا اصول ہے دنیا کا کہ جس ملک سے آپ کی سلامتی کو خطرہ ہو اور جس علاقے سے لوگ ٹیررسٹ آ رہے ہوں تو یہ حق حاصل ہے کہ ان کے کیمپوں کو جو ہے اس کو نیوٹرلائز کیا جائے اور ان کو ختم کیا جائے، تاکہ باقی تو یہ کنٹرول میں آئے نہیں رہے، سن ہی نہیں رہے، تو اب تو یہی آخری چارہ کار تو یہی رہ گیا نا پھر۔ سر اس حوالے سے پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ انٹرنلی بھی بڑی سپورٹ ان کو فیسلیٹیٹ کیا جاتا ہے، جس طرح افغان ریفیوجی ہیں جو اللیگل ہے، جن کے پاس نہ کوئی ڈاکیومنٹس ہے نہ کچھ ہے، ان کے خلاف ایک بڑا ایکشن ہوا تھا، اس کے بعد خاموشی ہوئی ہے۔ ایک یہ بھی ہے کہ اندرونی طور بھی جو افغانی رہ رہے ہیں یہ بھی ان کو سپورٹ کرتے ہیں، کیا کہیں گے جنرل صاحب؟ ظاہر ہے جو اپنے ملک کے لوگ ہوتے ہیں، اپنی زبان بولنے والے، وہ سپورٹ کریں گے، لیکن بات یہ کہ جو انلیگل ہیں ان کے خلاف جو شروع ہوا تھا کہ بھئی واپس جائے، کافی واپس گئے بھی تھے، تو اس کو جاری رہنا چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو لیگل بھی ہیں اور جو یو این کے ڈاکومنٹ کے تحت مہاجرین ڈکلیئرڈ ہیں، اب ان کے بھی جانے کا وقت آ گیا، کیونکہ وہاں تو کوئی جنگ نہیں ہے، وہاں تو امن ہے اور ملک ترقی کر رہا ہے، تو یہ وہاں جائیں، اپنے ملک کی تعمیر میں حصہ لیں، تو ان کو بھی جانا چاہیے۔ سر آپ کو پتا ہے کہ ریفیوجیز جو جتنے بھی آئے ہیں وہاں سے ایک انٹرنیشنل پریشر بھی ہوتا ہے کہ ابھی بھی ان کو جو ہے نا پاکستان یہاں رہنے دے، جس طرح امریکن پریشر آتا ہے، آپ کو پتا ہے۔ ان کو کہو، امریکنوں کو، کہ جی آپ نے ان کے ساتھ جو ہے سوویت یونین میں انہوں نے آپ کا ساتھ دیا تھا، آپ ان کو اپنے ملک میں لے جائیں، ایسا آپ کو شوق ہے تو ہمیں کیوں مجبور کرتے ہیں کہ ہم انہیں پاس رکھیں؟ سب کام ہم سے کیوں لیتے ہیں آپ؟ جنرل صاحب آپ خود ان ایریا کو پورے کو سمجھتے ہیں، حقانی نیٹ ورک ہو، گل بہادر ہو، آپ کو پتا ہے ان کا بڑا نیکسس ہے، ادھر سے ان کو بڑا ایک سپورٹ کر رہی ہے کہ پاکستان کے اندر یہ کاروائی کی جائے۔ آپ کو لگ رہا ہے کہ اس سے پہلے بھی کافی معاہدے بھی ہوئے لیکن ان معاہدوں پہ یہ پورا نہیں اترے، کیا کہیں گے جنرل صاحب؟ بالکل یہی بات ہے، جو معاہدے ان کے ساتھ ہوئے ہیں اور انہوں نے قطر میں بھی جو معاہدہ کیا ہے دوحہ میں، وہ یہی تھا کہ ان کی اپنی سرزمین کو یہ استعمال نہیں ہونے دیں گے بائی اینی ایلیمنٹ، اور جو وہاں پہ ٹیررسٹ فورسز ان کو نیوٹرلائز کریں گے، جو میرے خیال سے ان کے پاس کیپیبلٹی ہے، ان کے پاس بہت تجربہ ہے، ان کی طالبان کے پاس، ان کو کرنا چاہیے۔ یہ بڑی مہربانی جنرل ریٹائر معین الدین حیدر صاحب، سابق گورنر سندھ، انہیں جو تجزیو تاں ساموں ہے افغان گورنمنٹ ہانے تا امن ہے، تنجا ریفیوجیز جے آن اللیگل یا جمع ڈاکیومنٹس انہیں واپس ونجن اتنے امن ہے، ملک کے اندر دہشت گردی کے حوالے سے جے واقعات تھن تھا ان کے فیسلیٹیٹ کیو تھو ونے، ایک انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ بھی تاں کے پان خبر ہے تو ان حوالے سے بھی ایک سپورٹ ہے تو پاکستان کے اندر یہ کاروائی جاری رکھی ون، جی ہمیشہ اسانے انٹیلیجنس ادارہ ہوجن متھی گورنمنٹ ہوجے، وہ بار بار یہ چوندی آئی ہے تو ان کے پویوں راہ ہے، دنیا جو کچھ بیوں فورسز ہیں جے پاکستان کے ڈی اسٹیبلائز کرن چاہن تھیوں، پاکستان کے نقصان دین چاہن تھے، تو پاکستان آرمی ایک پروفیشنل آرمی ہے، دنیا کی ٹاپ لیڈنگ آرمی ہے، ان جو ہمیشہ کردار رہو ہے پازیٹیو رہو ہے، دنیا کے امن لائے جتری پاکستان آرمی قربانی ڈنی ہے اتری کہیں بھی کون قربانی ڈنی ہے، دہشت گردی کے جڑے طریقے سے موہ ڈنو ویو ہے وہ بھی پاکستان آرمی نے یہ کریڈٹ ونے تو۔ بریک جو ٹائم تھا، بریک کھا پوتا چو۔ ویلکم برادر جی، مجھے ٹیلی لائن پہ جوائن کیا ہے پاکستان کے معاشی ماہر، اس خطے کے معاشی ماہر، سینئر معاشی ماہر ڈاکٹر شاہد صدیقی صاحب میرے ساتھ ہیں، اور ڈاکٹر صاحب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں۔
बहुत शुक्रिया। और डॉक्टर साहब, आईएमएफ के साथ गुफ्तगू हो रही है, आपको पता है कुछ कुव्वतें, सियासी कुव्वतें जिनको कहेंगे मुल्क के साथ दुश्मनी है कि आईएमएफ के दफ्तर के सामने एहतजाज भी, खत भी लिखे गए, और आपको पता है मैशत की सूरत हाल आपके सामने, क्या कहेंगे शाहिद सिद्दीकी साहब? देखिए, पाकिस्तान को हर हालत में आईएमएफ से कर्जा चाहिए, सही, लेकिन मुसीबत यह है कि हमारी जो हुकूमत है और हमारे जो नए वजीर खजाना है वो आईएमएफ की शराइत और आईएमएफ की पॉलिसी के तहत कर्जा लेना चाहते हैं, जिसका उन्होंने वाज़ेह इसका इज़हार कर दिया है। हालांकि उनको ये पता है कि आईएमएफ जो कुछ बातें कर रहा है, नहीं, उसमें एक तो यह है कि एमएसपी अवार्ड को वो कहते हैं कि आप नजरसानी करें। इसका मतलब यह कि आपको 18वीं तरमीम में भी तब्दीली करनी पड़ेगी। ये पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है कि आप जो है वो सूबों और वफाक में जो है वो झगड़ा कराएंगे और पाकिस्तान गैर मुस्तहकम होगा। दूसरा ये कि वो ये चाहते हैं कि निजकारी बड़ी पैमाने पे की जाए, जिसमें पीआईए की निजकारी भी शामिल है। और पीआईए एक ऐसा इदारा है कौमी जिसको कि हम मुनाफे में ला सकते हैं, वहां पर सिर्फ सरमायाकारी की जरूरत है, लेकिन वो ये चाहते हैं कि आम इदारे हमारे हाथ से निकल जाएं। तो ये एक साजिश हो रही है जिसमें हमारी जो है मौजूदा हुकूमत भी इसमें आईएमएफ के साथ है। बदकिस्मती ये है, इसलिए मैं ये समझता हूं कि अगर हमारी जो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फाइनेंस कमेटी है, जिसमें फौज की भी नुमाइंदगी है, उनको मैं मशवरा देना चाहता हूं कि जो बड़ी पार्टियों का मंशूर है और जो पाकिस्तान का आईन है, उसके मुताबिक ऐसी हिकमत अमली बनाई जा सकती है जिससे पाकिस्तान की मईशत तेजी से तरक्की करे और आवाम में भी खुशहाली आए, और आइंदा के लिए हम आईएमएफ के प्रोग्राम से जो है वो बेनियाज हो जाएं। लेकिन वो ऐसा लगता है कि नई हुकूमत जो है वो इसी तरफ जा रही है। उसकी वजह ये कि ये हबीब बैंक से इंसाफ को दिया गया वजीर खजाना को, मैं आपको रिकॉर्ड पे बता रहा हूँ, आप स्टेट बैंक का वेबसाइट देख लीजिए, 24 जनवरी, अभी जनवरी 2024, अभी इनकी हबीब बैंक पे जुर्माना हुआ था मनी लॉन्ड्रिंग में और टेरर फाइनेंसिंग में। तो ये कौन कह रहा है? स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने जुर्माना किया। तो दूसरा ये था कि जो पाकिस्तान की मईशत में तबाही बर्बादी आई है, मैंने तो आपके प्रोग्राम में भी कहा, कई साल से कह रहा हूं, और ये साबित है कि इसमें बैंकों का बहुत बड़ा हाथ है, जिनको आपने निजी शोबे को मुंतकिल करके गैर मुल्कियों को बेच दिया। उन्होंने मईशत तबाह बर्बाद की है हुकूमत को कर्जे देकर। अब आप उन्हीं की जिम्मेदारी लगा रहे हैं कि मईशत को बहाल करें, तो कैसे ठीक होगी? ये तो सोचने की बात है। इसी तरीके से वो ये चाहते हैं कि आप अपने और दूसरे इदारों को भी निजकाली कर दें, तो ये चीजें पाकिस्तान की सलामती के खिलाफ है और मेरे ख्याल से इसकी मुखालफत होनी चाहिए। डॉक्टर साहब, आप एक वसी तजर्बा रखते हैं, आपने गवर्नमेंट्स को बनते देखा है, फैसले देखे हैं प्रीवियस गवर्नमेंट के, अभी मौजूदा गवर्नमेंट जिस तरह एक नई टीम के साथ एहसास डार साहब को एक दफा एक साइड पे रखकर जिस तरह नई टीम के साथ आए, आपको लग रहा है कि हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, अच्छे फैसले होने जा रहे हैं, सीरियसनेस आपको नजर आ रही है इस गवर्नमेंट की? बदकिस्मती से ऐसा होता नजर नहीं आ रहा। मुझे याद है कि सितंबर 2008 में जब जरदारी साहब सदर बने थे, उसके बाद सिटी बैंक का एक अफसर को, जिसे बाद में हबीब बैंक का प्रेसिडेंट लगाया गया था, उसको लाया गया था, वजीर खजाना और सेनेटर बनाया गया था। और उसके बाद इमरान खान ने भी उन्हीं साहब को सेनेटर बनाया और वजीर खजाना बनाया, वही सिटी बैंक और हबीब बैंक के थे। अब फिर आज जो है वो औरंगजेब साहब जो आए हैं, इनका ताल्लुक भी हबीब बैंक से है, इनको भी सेनेटर बनाया जा रहा है, ये भी सिटी बैंक में काम कर चुके हैं। तो वही कुछ होगा जो कि माजी में होता रहा है, और ये पाकिस्तान के लिए इसमें खतरात बढ़ेंगे। इसीलिए मैं कहता हूं कि SIFC जो है, जहां फौज की नुमाइंदगी है, उनको चाहिए कि इन लोगों पर भरोसा ना करें, और जो हमारा आइन कहता है, जो बड़ी पार्टियों का मंशूर कहता है, जिससे मईशत इतनी तरक्की कर सकती है कि पाकिस्तान में गुर्बत में बड़ी कमी होगी। लेकिन ये जो हुकूमत की पॉलिसी नहीं थी, वो ये है कि पुरानी पॉलिसियां बनाई जाए जो नाकाम हो चुकी हैं और आइंदा भी नाकाम होंगी। तो दूसरा ये कि हबीब बैंक का मैं आपको बताऊं कि निजकारी के बाद हबीब बैंक पर अमेरिका ने फाइन किया था $225 मिलियन का मनी लॉन्ड्रिंग का, और इतना फाइन कभी किसी पर नहीं हुआ। तो जो तबाही आई है वो अशराफिया की मईशत से आई है, और ये इन बैंकर्स ने लाई है 2018 के बाद से। और स्टेट बैंक की रिपोर्ट में लिखा है कि बैंकों ने सट्टेबाजी की है, रुपए की कदर गिराई है और सरमाए का फरार किया है। तो जो तबाही ला रहे हैं, अगर उनके जरिए आप लाना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से बहुत तशवीश की बात है।
डॉक्टर साहब, आप और हम इस गवर्नमेंट बनने से पहले भी आपने ये क्लियर कहा था मेरे ही शो में कि पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा और पाकिस्तान डिफॉल्ट होने नहीं दिया जाएगा और पाकिस्तान को सपोर्ट इतना किया जाएगा कि वो डिफॉल्ट नहीं हो रहा। आज का हालात बनिस्बत आप एक साल पहले वाले हालात से बेहतर देख रहे हैं या अभी भी हालात उसी तरह हैं? देखिए, अब इस वक्त जो पॉलिसी है, मैं आपको बड़ा वाज़ेह बता दूं कि अमेरिका जो है वो पाकिस्तान से कुछ काम लेना चाहता है। आपने देखा होगा अभी हमने आज ही अफगानिस्तान के अंदर कुछ हमले किए हैं पाकिस्तान ने, क्योंकि वहां दहशतगर्द थे। इससे पहले पाकिस्तान ने ईरान की सरहद के अंदर घुस के हमले किए थे। इसका मतलब है कि ये दो पड़ोसी ममालिक से हमारे ताल्लुकात हमने खराब किए, जबकि भारत हमारा दुश्मन है। तो सिवाय चीन के तो आपने हमारे पड़ोसियों से नुकसान कर लिया है। अमेरिका इस पर पाकिस्तान से कुछ काम लेना चाहता है मशरक़ी वस्ता में। तो अब के अमेरिका की पॉलिसी ये है कि कुछ अर्से तक पाकिस्तान को कर्जे दिलाए जाएं, इन शराइत पर दिलाए जाएं कि पाकिस्तान की मईशत आगे चल के खोखली हो जाए, और इतनी खोखली हो जाए कि आज मैं आपको बता रहा हूं कि हुकूमत पाकिस्तान आगे चल के खुदा ना खास्ता खुद दरखास्त करेगी कि हम डिफॉल्ट करना चाहते हैं। क्योंकि मेरा जुमला आप नोट कर लें, अगर कभी खुदा ना खास्ता पाकिस्तान ने डिफॉल्ट किया तो जब करेगा जब हुकूमत पाकिस्तान खुद चाहेगी। अब हालात इस तरफ ही लेके जा रहे हैं कि हम खुद डिमांड करेंगे, ये परेशानी की बात है। सही सर, आपको पता है कि रमज़ान का महीना है और जिस तरह इशारे मिल रहे हैं कि और महंगाई, हद से ज़्यादा महंगाई बढ़ती जा रही है, आगे भी आप यही प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि ये महंगाई इसी तरह रहेगी? एक दूसरा, अनएम्प्लॉयमेंट हद से ज़्यादा बढ़ती जा रही है, क्या कहेंगे डॉक्टर साहब इसके हवाले से? देखिए, आपकी बात बिल्कुल सही है, आप आवाम की बात कर रहे हैं। पाकिस्तान में महंगाई जो है, मैं आपको बता दूं, इस पर हुकूमत के मुताबिक 23% है। भारत में 6% है और श्रीलंका में 5% है। तो क्या पाकिस्तानी कौम को ये पूछने का हक नहीं है या उनकी जिम्मेदारी नहीं है कि वो हुकूमत से ये पूछें कि भाई ये आप हमें घर तक कहते हैं राशन भिजवाएंगे, ये करेंगे? भाई वो 23% है क्यों, पहले तो ये बताएं। वो पॉलिसी ये बदलने के लिए तैयार नहीं है। स्टेट बैंक ने पहले कहा था कि 2024 तक महंगाई 5 से 7% आ जाएगी। फिर उसके बाद अभी कहा था कि ये जून 25 में आएगी। आज उन्होंने कहा कि ये तो जून सितंबर में आएगी। तो ये तो पाकिस्तानी कौम के साथ हुकूमत, स्टेट बैंक और हमारे इदारे खिलवाड़ कर रहे हैं, और अवाम का काम सिर्फ ये रह गया है कि बीवी बच्चों को मारें और बाहर आके जिंदाबाद के नारे लगाएं। वो कभी हुकूमत पर दबाव नहीं डाल रहे कि बताइए कि हिंदुस्तान में 6% है, बांग्लादेश में जो श्रीलंका में 4 है, तो बांग्लादेश में 6.5 है, तो हमारे मुल्क में 23 क्यों है? जब तक ये अवाम अपनी जिम्मेदारी महसूस नहीं करेंगे, हुकूमत को परवाह नहीं होगी। बड़ी मेहरबानी मोहतरम जनाब डॉक्टर शाहिद सिद्दीकी साहब, इस खित्ते के पाकिस्तान के मुआशी माहिर। उन्होंने कहा है कि इकॉनमी बेहतरी की तरफ नहीं जा रही जब तक जो ऊपर बैठे हुए हैं कोई ऐसा अड़ो फैसलो नथा करनि जेको आवाम खे रिलीफ मिले। प्राइवेटाइजेशन सां बि को निजकारी सां बि को फ़ाइदो कोन थींदो। उहे बैंकर्स आहिनि जंहिं आर्टिफिशियल इहे शयूं वधायूं आहिनि। इन सां गॾु इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।